بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ اینڈ بلڈر اینڈ کنسٹرکشن کمپنی بلیو ایریا اسلام آباد میں آپ سب کو خوش آمدید۔ سب سے پہلے تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ نے اینڈ بلڈر اینڈ کنسٹرکشن کمپنی بلیو ایریا اسلام آباد سے اپنے گھر اور کمرشل پلازہ کی تعمیر کے لیے رابطہ کیا۔ اگر آپ کا بھی راولپنڈی، اسلام آباد، مری میں کہیں بھی آپ کا کمرشل یا رہائشی پلاٹ ہے اور آپ ایک اچھی کمپنی کی تلاش میں ہے اور ایک اچھا گھر جو آپ کے بجٹ کے مطابق ہو، آپ کی خواہش کے مطابق ہو کی تعمیر کے لیے، آپ بھی ان نمبرز پر اینڈ بلڈر اینڈ کنسٹرکشن کمپنی سے رابطہ کریں۔ اس کے علاوہ اگر آپ راولپنڈی، اسلام آباد میں 5 مرلہ، 10 مرلہ، 1 کنال کے کمرشل اور رہائشی پلاٹ نقد آسان کے ساتھ پر لینا چاہ رہے ہیں تو ابھی اینڈ بلڈر کنسٹرکشن کمپنی سے رابطہ کیجیے۔ اس کے علاوہ نیشنل اسمبلی کوآپریٹیو امپلائیز ہاؤسنگ سوسائٹی، یہاں آپ 7 مرلے کے رہائشی پلاٹ حاصل کر سکتے ہیں جو کہ اسلام آباد ایکسپریس وے سے بالکل نزدیک ترین ہے۔ بحریہ ٹاؤن، جناح گارڈن، PWD کے دامن میں واقع ہے۔ نہایت خوبصورت ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، 7 مرلے کے رہائشی پلاٹس ہیں۔ آپ اپنا پلاٹ لے کر فوری طور پر اپنے گھر کی تعمیر بھی شروع کر سکتے ہیں۔ نہایت مناسب قیمت ہے۔ اس کے علاوہ اپنے گھر کی تعمیر کے لیے ابھی اینڈ بلڈر کنسٹرکشن کمپنی سے رابطہ کیجیے۔ آپ کے تعاون کا بہت شکریہ۔ ہمارے چینل کو لازمی لائک، شیئر اور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم۔